अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। पाकिस्तान का जो आइन है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973, ये इसमें तमाम शहरियों के बुनियादी हकूक़ दिए गए हैं और ख़ास तौर पर जो आर्टिकल 25 है और उसकी क्लास 3 है, वो ये कहता है कि ख़वातीन और बच्चों के लिए कानून साज़ी की जाएगी और उनको इक्वलिटी ऑफ राइट्स दिए जाएंगे। उसी की इम्प्लीमेंटेशन तकरीबन 40 से 45 साल बाद होती है। हुकूमत पंजाब एक कानून बनाती है, दी पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अगेंस्ट वायलेंस एक्ट 2016। ये कानून बनता है जिसका बहुत ज़्यादा शोर मचता है कि ये कानून गैर इस्लामी है, ये चादर और चारदीवारी के अंदर मुदाखलत है और इस कानून को गैर इस्लामी करार दिया जाता है। ये मर्दों के ख़िलाफ़ साजिश कहा गया इसको। NGOs की तरफ से जनाब ये कानून आया है, तो ये कानून NGOs की तरफ से एक शरारत है और इसमें मुल्क के अंदर जो निज़ाम है, हमारा फैमिली सिस्टम है, तबाह हो जाएगा। इस तरह की बातें होना शुरू हो गई और बिला आखिर ये कानून चैलेंज हो जाता है, जबकि मुल्तान के अंदर एक रीजनल सेंटर बनता है जो ऑपरेशनल फॉर्म में होता है। लेकिन बाद में ये कानून चैलेंज हो जाता है, फेडरल शरीयत कोर्ट के अंदर चैलेंज होता है और यह कानून जो है तकरीबन कोई 4 साल या 2016 से ऑनवर्ड 2022 तक ये कानून अदालतों की राहदारियों में सस्पेंडेड फॉर्म में फिरता रहता है। 2023 की एक शानदार जजमेंट आती है फेडरल शरीयत कोर्ट की, जिसमें इस कानून को इस्लाम के जो असूलों के मुताबिक करार दिया जाता है और वो जो पटिशन्स दायर होती हैं वो डिसमिस कर दी जाती हैं। वो एक शानदार जजमेंट है। इंशाअल्लाह वो अलग से मैं उसके ऊपर प्रोग्राम करूँगा, उस जजमेंट को आपके सामने एक्सप्लेन करूँगा इंशाअल्लाह आने वाले नेक्स्ट प्रोग्राम में। आज मैं आपको बताता हूँ कि जो वो ख़वातीन जो जुल्म व तशद्दुद का शिकार होती हैं, उनको घरों से निकाल दिया जाता है, मर्द हज़रात मारते हैं, उनको नफ्सियाती मसाइल का सामना करना पड़ता है, जिस्मानी तशद्दुद, नफ्सियाती तशद्दुद, और ना सिर्फ उनको हस्बैंड मारता है बल्कि उनकी जो सास है या उनकी जो नंदे होती हैं या देवर होते हैं, जो ससुर होते हैं, वो भी मारते हैं, भाई भी मारते हैं और वो बेचारी चुप करके घरों में किसी कोने में दुबक के रोती रहती हैं। अगर कोई खातून को जुर्रत करके थाने चली जाती है और दरख्वास्त देती है और थाने वाले कहते हैं बीबी ये आपका घरेलू मसला है, हम इसमें इंटरफेयर नहीं करते, आप फैमिली कोर्ट जाएं, और फैमिली कोर्ट में इस तरह की कोई प्रोविज़न नहीं है कि मर्द को पकड़ के सजा दी जाए। बिल आखिर वो घर आ जाती है और आखिर कहीं बहुत हद तक ये होता है कि तशद्दुद इस कदर बढ़ जाता है कि ख़ुदकुशी तक नौबत पहुंच जाती है। अब इस 2016 का जो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2016 है, ये एक खातून को ये अख्तियार देता है कि इस के तहत खातून शिकायत कर सकती है कि मुझे घर से ये मामलात हैं। वुमेन प्रोटेक्शन ऑफिसर और कोई आम बंदा भी इसकी शिकायत कर सकता है। तो अदालत ऑर्डर कर सकती है इस कानून के तहत कि उस औरत को फिलफौर उसके घर के अंदर दोबारा आबाद किया जाए। पहले तो ये होता था घर से औरत को निकाल दिया गया और बेचारी औरत अपने मैके जाके घर के रहती थी और वहाँ पे उसका गुजर बसर होता था, वहाँ और मसाइल होते थे। अब ये है कि औरत को घर से नहीं निकाला जाएगा। कोई भी बंदा निकालता है तो औरत को दोबारा उसी घर में कानून के ज़रिए, कानून की ताकत के ज़रिए उस औरत को दोबारा आबाद किया जाएगा। और जो बंदा मारता है खातून को, उसको वार्निंग दी जाएगी। अगर वार्निंग से काम नहीं चलता तो उसको घर से बाहर निकाल दिया जाएगा, उसके ऊपर घर के अंदर दाखिला बैन कर दिया जाएगा, उसको एक मखसूस डिस्टेंस के ऊपर रहने का हुक्म दिया जाएगा। अब अगर वो कोई बंदा इस चीज़ को भी नहीं मानता, फिर भी वो हरकत जारी रखता है, तो उसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की पाबंदियाँ आयद की जा सकती हैं। एक तो ये है कि अगर उसके पास कोई असला है तो असला उससे वापस लिया जा सकता है और उसके ऊपर कोई उसको बैंड भी पहनाया जाएगा। अगर कोई क्या कहता है कि जी मैंने बाज नहीं आना, या वो कोई बंदा बाज नहीं आता, उसको बैंड पहना दिया जाएगा ताकि वो बैंड उसकी नकलो हरकत का पता चले कि ये बंदा फ़लाँ जगह मौजूद है, ये बंदा फ़लाँ जगह उस औरत के पास जा रहा है। अब होता यूँ था कि कुछ ख़वातीन जो बिज़नेस करती हैं या मुख्तलिफ़ इदारों में नौकरी करती हैं, तो खामद हज़रात उनको उस जगह पर जाकर तशद्दुद भी करते थे, बुरा भला भी कहते थे। अब ऐसा नहीं होगा। अब कोई खामद, कोई बंदा, उसका रिश्तेदार या उसका भाई वगैरह कोई भी वहाँ जाकर तशद्दुद या ऐसा मामला नहीं कर सकेगा। और ख़ातून का कोई बिज़नेस है,
اگر اس کو کوئی نقصان پہنچا ہے یا اس کا کوئی نوکری چھوٹ گئی ہے کسی مرد کی وجہ سے تو وہ اس کا ازالہ وہ مرد کرے گا۔ اگر سپوز کوئی خاتون وہاں گھر میں نہیں رہنا چاہتی تو عدالت ویمن پروٹیکشن آفیسر کو حکم دے گی کہ اس خاتون کو شیلٹر ہوم میں رکھا جائے۔ شیلٹر ہوم ایسی جگہ ہوگی جہاں پر تمام فیسلٹیز ہوں گی۔ یا کوئی عورت چاہتی ہے کہ میں الگ سے رینٹڈ ہاؤس میں رہوں گی اپنے بچوں کے ساتھ، تو اس کا خاوند پابند ہے کہ وہ اس گھر کا رینٹ دے۔ اچھا، اس میں اس سزا جو ہوگی وہ بھی واضح ہے، اور یہ لمبے فیصلے، اس میں لمبی پروسیڈنگ نہیں ہوں گی۔ 7 دن کا اندر اندر متاثرہ شخص کے خلاف جو مدعا علیہ ہوگا، جو ڈیفینڈنٹ ہوگا، اس کو جواب دینا ہوگا شوکاز نوٹس کا۔ 7 دن کا نوٹس ملے گا۔ اگر نہیں آئے گا تو کارروائی آگے بڑھ جائے گی، فیصلہ ہو جائے گا۔ اور یہ بھی ہے، اگر کوئی خرچہ نہیں دیتا، پیسے نہیں دیتا، بچوں کا خرچہ نہیں دیتا، بیوی کا خرچہ نہیں دیتا، رینٹ کا جو مکان لے کے دیے گورنمنٹ نے وہ نہیں دیتا، تو وہ جس جگہ وہ کام کرتا ہے تو اس کو کہا جائے گا کہ اس کی تنخواہ جو ہے ڈائریکٹ عدالت میں دی جائے، یا اس خاتون کے اکاؤنٹ میں دی جائے، یا جو گورنمنٹ سرونٹ ہے تو اس کی تنخواہ ڈائریکٹ کاٹ لی جائے گی۔ اور بھی میجرز بھی ہیں، وہ بھی لیے جائیں گے۔ اور اگر کوئی بندہ قانون کی بار بار خلاف ورزی کرتا ہے اور 1 سال سزا اس کی، اور تقریباً 2 لاکھ جرمانہ، اور اگر کوئی ونس اگین کوئی اس کی وائلنس ایکٹیویٹی دوبارہ بڑھ جاتی ہے تو 2 سال سزا اور 5 لاکھ جرمانہ تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ اس میں وہ مرد حضرات جو اپنی بیویوں سے، اپنی بہنوں کے ساتھ، یا کسی ایسی رشتہ دار خاتون کے ساتھ کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی کریں گے جو کرمنل ایکٹیویٹی ہوگی، تو اس کا ان کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ ان خواتین کے لیے اس قانون کے تحت ایک خوشخبری ہے۔ آئین پاکستان کا آرٹیکل 25 کلاس 3 تمام سٹیزنز کو ایکویلٹی کے رائٹس دیتا ہے۔ وہ جو مجازی خدا والی بات ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ مرد اور خاتون جو ہے یہ برابر نہیں ہے، تو ایسی بات نہیں ہے۔ ججمنٹ بڑی واضح ہے۔ اس ججمنٹ میں قرآن کے حوالے ہیں، اسلام کے مختلف جو پہلو ہیں ان کے تمام حوالہ جات ہیں، اور زیادہ قرآن کی آیات کے حوالے ہیں اس ججمنٹ کے اندر، جو فیڈرل شریعت کورٹ نے اس قانون کے حق میں ججمنٹ دی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ وہ ججمنٹ شیئر کریں گے اور آپ کو بتائیں گے، اور ڈیٹیل میں بتائیں گے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ جو ہوگی اس پروگرام کی، اسی سلسلے کی کڑی ہوگی، تو آپ کو بتائیں گے کہ اس ججمنٹ میں کیا ہے۔ تو یہ قانون بڑا خوبصورت قانون ہے۔ ویمن پروٹیکشن آفیسر کے پاس واضح اختیارات موجود ہیں کہ وہ کسی بھی خاتون کو، جو خاتون شکایت نہیں کرے گی لیکن محلے دار کو شکایت کر دیتے ہیں کہ اس خاتون پر ظلم ہو رہا ہے، تو ویمن پروٹیکشن آفیسر اس گھر پہ چھاپہ مار سکتی ہے، پولیس کی مدد لے سکتی ہے، اس خاتون کو ریسکیو کر سکتی ہے۔ اگر وہ خاتون وہاں رہنا چاہے اس کی مرضی، ورنہ اس کو شیلٹر ہوم میں وہ خاتون کو جو وہاں پہ تحفظ فراہم کیا جائے گا، ہر طرح سے تحفظ فراہم کیا جائے گا، اور اس کی تمام نقصانات کا ازالہ کیا جائے گا، اور اس کو آباد کیا جائے گا اگر وہ وہاں نہیں رہنا چاہتی تو۔ اور ویمن پروٹیکشن آفیسر جو نا ہیبیس کارپس کی پٹیشن بھی کر سکتی ہے، اور کسی شخص کو، یا وہ جو خاتون ہے پرٹیکولرلی، اس کو وہ وہاں سے بازیاب کروانے کے لیے عدالت جا سکتی ہے۔ تو یہ قانون بڑا خوبصورت قانون ہے۔ انشاءاللہ اس قانون کے مختلف پہلوؤں پر بھی روشنی ڈالتے رہیں گے۔ تو عدالت خاص طور پر اس قانون میں ایک اور پابندی لگائی گئی ہے کہ پنجاب اسمبلی کے اندر اس قانون کی رپورٹ پیش کی جائے گی کہ ہم نے اتنی خواتین کو ریلیف دیا، اتنی خواتین کو آباد کیا، اور یہ تمام کیسز کی جو ڈیٹیل ہوگی وہ بھی پبلش کی جائے گی، اور ان ڈیٹیل میں بتایا جائے گا کہ اتنی خواتین کو یہ ریلیف ملا ہے۔ تو وہ خواتین، یہ تمام ڈسٹرکٹ تک یہ جو دائرہ کار پھیلایا جائے گا اس قانون کا، اور انشاءاللہ اس کے اوپر عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔ 2016 سے عمل درآمد رکا ہوا تھا۔ جو بھی جس کی بھی گورنمنٹ تھی، بڑا اچھا کام کیا یہ قانون بنا کر، اور یہ قانون بڑا ریشنل ہے، مائنڈ کو اپیل کرتا ہے۔ یہ ان بے بس اور ان خواتین کے لیے جن کی سسکیاں اور آہیں جو ہیں وہ کوئی نہیں سنتا تھا، اور یہ ان کی لیے ایک خوبصورت قانون ہے۔ اللہ کرے اس قانون کی امپلیمنٹیشن بھرپور ہو، اور عدالتیں اس کی بھرپور امپلیمنٹیشن کرائیں گی، اور میرا یقین ہے کیونکہ فیملی کورٹس کے ذریعے یہ امپلیمنٹیشن ہونی ہے، اور انشاءاللہ آپ کو اس کے دور رس نتائج ملنا شروع ہو جائیں گے۔ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ امید ہے آگاہی کی اس سفر میں آپ ہمارے ہم سفر رہیں گے، اور اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے۔ بہت شکریہ۔